बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह खत्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी के कुफरियात पर मुश्तमल हम वीडियोज़ पेश कर रहे हैं और इस्लाम मुखालफ जो ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं उसको हम बेनकाब कर रहे हैं। तो आइए जनाब वीडियो पहले देख लें, उसके ऊपर बाद में तबसरा करते हैं। 30 सेकंड का दुआ मांगते हैं 30 मिनट की। हालांकि जनाजे में तो वो सारी दुआएं मांगनी चाहिए जो सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है, वो आती नहीं है इनको। सूरह फातिहा भी नहीं पढ़ते, वो सना पढ़ते हैं, वो भी उन्होंने एक खुद बीच में लुच तला हुआ है। वजल्ला सनाऊ का याद ना दे, वजल्ला सनाऊ का। खैर बात फिर और जी, बात फिर और तरफ चली जाएगी और बात और तरफ चली गई है। बात और तरफ चली गई है। ये लुच तला हुआ है जी। लुच कौन सा तला हुआ है वो आगे आपने देख लिया है। वजल्ला सनाऊ का, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। नकल कुफर, कुफर ना बाशद, अल्लाह मुआफ फरमाए, अल्लाह मुआफ फरमाए। इतना इतना शनी कुफर और इतना इतना शनी जो है ना इल्जाम और बुहतान और अल्लाह की जात के ऊपर। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। यानी ये लुच है जी, ये लुच तला हुआ है। ये लुच, ये उर्दू स्पीकिंग को समझ में नहीं आएगा कि लुच तलना क्या होता है। ये पंजाबी के अंदर ये एक गाली है। ये गाली है किसी को। कोई बड़ा बंदा बद किरदार हो, कोई जानी हो, शराबी हो, तो उसको पंजाबी के अंदर कहते हैं कि ये लुच्चा है, ये लुच तलता है। तो पंजाबी के अंदर ये उमूमी तौर पे बोला जाता है। उर्दू के अंदर मुझे नहीं पता कि ये बोला जाता है कि नहीं, पर पंजाबी के अंदर ये बोला जाता है क्योंकि ये पंजाबी है, जहलम से इनका ताल्लुक है। अब वो देखे जल्ला सनाओ का, अल्लाह की हमदो सना जिक्र हो रही है और कह रहे हैं जनाब ये लुच तला हुआ है। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह की जात भी महफूज नहीं रही। पहले हमने कितने सबूत आपको फराहम किए कि इस शख्स ने नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर अटैक किया, सहाबा के ऊपर अटैक किया, ताबईन, तबा ताबईन, उम्महातुल मोमिनीन, अहले बैत अतहार के ऊपर अटैक किया। और लफ्ज़ों के अंदर ये जनाब ये हंस के, मुस्कुरा के और जनाब ये बात कर जाते हैं। और हमारे 1400 साल के कोई एक बुजुर्ग हस्ती जो है ना मुसलमानों का, एक बुजुर्ग भी वो इनकी रेशा दुआनियों से बच नहीं पाया। अल्लामान वाल हफीज, अल्लामान वाल हफीज, किसी को माफ नहीं किया। तो ये जो है ना अमूमी तौर पे ये जो लफ्ज बोलते हैं बाबा बाबा बाबा, बाबा से मुराद मुसलमान, जितने भी मुसलमान गुजरे वो है बाबे, यानी जिनके जरिए से इस्लाम हम तक पहुंचा है, हमारे सीनों तक पहुंचा है, तो वो है बाबा। और बाबे को लेकर के इन्होंने सबको जनाब वो उसके ऊपर तानो तशनी की है। अब यहां पे देखे अल्लाह की जात तक महफूज नहीं है एक शख्स से, इसको क्या कहेंगे। अब ये फतवा ले लें किसी भी मसलक के, किसी भी मकतबे फिक्र के मुफ्ती से फतवा ले लें कि ये वाली बात इसने जो कही है, आया ये कुफर है कि नहीं, आपको खुद ही पता चल जाएगा। ये बहुत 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 शनी कौल है ये, और ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह का कोई जिक्र कर रहा है, मैं उसको कोई ये तो लुच्चा है, ये लुच तल रहा है। मैं फर्ज करूं, मैं कहता हूं सुबहान अल्लाह, तो कोई मुझे कहे तुम लुच तल रहे हो। मैं कहता हूं अल्हम्दुलिल्लाह, कोई कहे तुम लुच तल रहे हो। मैं नमाज पढ़ूं तो कोई कहे तुम लुच तल रहे हो। मैं कलमा पढ़ के सुनाऊं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कोई शख्स मुझे उठ के कहे तुम लुच तल रहे हो। मुफ्ती इकराम फतवा देंगे तुम काफिर हो गए। ये जिसने ये कहा है ना लुच तल रहे हो, वो काफिर हो गए। वजल्ला सनाओ का किसी ने कहा है ये लुच तला हुआ है। अल्लामान वल हफीज, यहां पर जो हमारे सुनने देखने वाले हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा, इस शख्स से आप किनारा कशी इख्तियार करें। ये शख्स आपके अकायदो नजरियात को बर्बाद कर रहा है।
آپ ہوش کے ناخن لیں. یہ بالکل اسی طریقے سے اپنی تعلیمات کو فروغ دے رہا ہے جس طریقے سے یہ مرزا سینئر تھا، یعنی مرزا غلام قادیانی. مرزا غلام قادیانی سیم یہی تھا جو آپ کو یہ نظر آ رہا ہے نا، سیم یہی یہ حرکات جو تھیں، عقائد و نظریات جو تھے، اس کے بولنے کا انداز، اس کی تقریر کا انداز، تمامی معاملات جو وہ مرزا قادیانی جیسے اس انجینئر مرزا کے. اچھا یہاں پر میں سر دست آپ کو ایک حوالہ بھی دیتا چلوں. روحانی خزائن جلد نمبر 20 ہے، صفحہ 396 ہے. تجلیات الہیہ، یہ مرزا غلام قادیانی کا رسالہ ہے. اور مرزا قادیانی اب وہ سیم اسی طریقے سے کہ جس طریقے سے مرزا جونیئر اللہ عز و جل کی ذات کے اوپر اٹیک کرتا ہے، یہ لوچ تلنا کہتا ہے، وجلا ثناؤ کا حمد و ثنا ہو رہی ہے، وہ کہہ رہا لوچ تل رہے ہو. اسی طریقے سے اللہ کی ذات کے اوپر مرزا قادیانی بھی اٹیک کیا کرتا ہے. آئیے وہ کہتا ہے کہ وہ خدا جس کے قبضہ میں ذرہ ذرہ ہے اس سے انسان کہاں بھاگ سکتا ہے. وہ فرماتا ہے میں چوروں کی طرح پوشیدہ آؤں گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ عز و جل کو چور بنا دیا جی، اللہ عز و جل کو چور بنا دیا ہے کہ وہ کہتا ہے جی، اللہ تو یہ کہتا ہے میں چوروں کی طرح پوشیدہ ہوں گا. اب اللہ کو چور کہنا یہ کفر ہے. یہ اسی طریقے سے کفر ہے کہ جس طریقے سے مرزا جونیئر نے کہا ہے کہ وجلا ثناؤ کا تم لوچ تل رہے ہو، یہ اسی طریقے سے کفر ہے. آئیے ایک اور حوالہ میں دیتا ہوں. روحانی خزائن جلد نمبر 21 ہے، صفحہ 312 ہے. زمیمہ براہین احمدیہ حصہ پنجم ہے. اور مرزا غلام قادیانی کیا لکھتا ہے؟ لکھتا ہے کیا کوئی عقل مند اس بات کو قبول کر سکتا ہے کہ اس زمانہ میں خدا سنتا تو ہے مگر بولتا نہیں؟ پھر بعد اس کے یہ سوال ہوگا کہ کیوں نہیں بولتا؟ کیا زبان پر کوئی مرض لاحق ہو گئی ہے مگر کان مرض سے محفوظ ہیں؟ اللہ مان والا فی. سن لیا آپ نے مرزا قادیانی کس طریقے سے اللہ عز و جل کو وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کی زبان کے اوپر مرض ہو گیا ہے. آج کوئی شخص اگر بولتا نہیں ہے، ہم اس سے کوئی سوال کرتے ہیں بولتا نہیں ہے، جواب نہیں دیتا، تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ اوے بولتا کیوں نہیں تو ہے، گونگا ہو گئے ہیں تو، تیری زبان بند ہو گئی ہے. ہم اس طریقے سے کہتے ہیں. اب وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے اللہ کی زبان پہ کیا وہ مرض لاحق ہو گیا کہ وہ بولتا نہیں ہے، وہ کلام نہیں کرتا. الامان والحفیظ. تو یہی طریقہ ہے واردات جو تھی، جو مرزا سینئر کی تھی وہ مرزا جونیئر کی ہے. کہانی ایک ہی ہے. عقائد و نظریات میں نے بار بار کہہ رہا ہوں، آپ کو رپیٹ کر رہا ہوں. عقائد و نظریات وہی ہیں مرزا قادیانی والے، جس کو یہ نئے رنگ کے اندر اس کو جو ہے نا وہ لے کے آگے چل رہا ہے. اور یہ بار بار جو ہے نا انجینئر مرزا جو ہے نا وہ حوالہ دیتا ہے جی میں نے تو ایک وہ ویڈیو بنائی ہوئی ہے، قادیانیوں کو ہدایت کا طریقہ پتہ نہیں، وہ ایک اس کا بیان ہے کوئی پرانا، کس طریقے سے ان کو سمجھانا ہے قادیانیوں. تو وہ پھر بار بار اس کا حوالہ دیتا ہے. وہ کہتا ہے جناب کہ صحیح جو قادیانیوں کو سمجھانے کا طریقہ جو میں نے بتایا نا یہ ہے طریقہ. ان کو سمجھانا ہے اگر تو میں نے طریقہ بتا دیا یہ ہے، اور کسی طریقے سے یہ نہیں مانیں گے. جتنے علماء اور فقہا لگے ہوئے ہیں جو ختم نبوت کے مجاہدین ہیں، نہیں تمہارے کہنے سے تو نہیں مانیں گے، تمہارا طریقہ ہی صحیح نہیں ہے. تو یہ جو میں یہ بہت آپ کو ملے گا مرزا جونیئر کی زبان سے، اور وہ اسی طریقے سے میں ہے جیسے مرزا قادیانی کے اندر تھی. مرزا قادیانی سیم یہی سارے کام کرتا تھا. وہ کہتا تھا مجھے فالو کرو، جو میں کہتا ہوں اس کو فالو کیوں نہیں کرتے، اس کو فالو کرو. تو یہ بھی یہی کہتا ہے مجھے فالو کرو نا، میں جو کہتا ہوں میری بات بس حتمی ہے. اور جو عقائد و نظریات مرزا قادیانی کے تھے، مرزا سینئر کے تھے، وہی مرزا جیلمی یعنی مرزا جونیئر کے ہیں. الامان والا حفیظ. تو
یہ اتنے دلائل بھی دیکھ کر کے اگر کوئی شخص آج ان کا کوئی فالور مرزا جونیئر سے کنارہ کشی اختیار نہ کرے اور اعلان نہ کرے تو پھر آپ کے ایمان کا اللہ ہی حافظ ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارا کام تو صرف اتنا تھا، وما علینا الا البلاغ، ہمارا کام پہنچانا تھا، کوئی سمجھے نہ سمجھے۔ دیکھیں قادیانی مردے بھی ایسے ہی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ مولوی ایسے ہی جو ہے نا یہ جھوٹ بولتے ہیں، مولوی جھوٹے ہیں، مولوی صحیح نہیں ہے۔ ہمارے حضرت جی جو تھے وہ یعنی مرزا قادیانی وہ بالکل سچے، بالکل سچے ہیں، وہ انہوں نے جو کہہ دیا بس ختم ہی ہو گیا۔ اب مرزا جونیئر کے فالوور بھی یہی کام کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جو اس نے کہہ دیا حتمی ہے، بس ختم ہو گیا، اینڈ ہو گئی، دی اینڈ۔ تو بہرحال جی ان کا بھی معاملہ اللہ کے سپرد ہے، تو آپ لوگوں کا معاملہ بھی اللہ کے سپرد ہے۔ ہمارا کام یہ تھا کہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔